السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نئی صبح کے اسلامک پوڈکاسٹ میں خوش آمدید. میں ہوں مفتی صدیق احمد. آج کے پوڈکاسٹ میں ہم بات کریں گے کہ روزہ انسان کو پرہیزگار بناتا ہے. ناظرین کرام, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی تمام مخلوقات میں انسان کو اشرف و اکرم بنایا ہے. اس کی فطرت میں نیکی اور بدی, بھلائی اور برائی, تابیداری اور سرکشی, خوبی اور خامی, دونوں ہی قسم کی صلاحیتیں اور استعدادیں یکساں طور پر رکھ دی ہیں. اسی کا ثمرہ اور نتیجہ ہے کہ کسی بھی انسان سے اچھائی اور برائی دونوں ہی وجود میں آ سکتی ہیں. ایک انسان سے حسنات یعنی نیکیاں بھی ممکن ہیں اور سیئات یعنی برائیاں بھی ممکن ہیں. اس کے باوجود کوئی برائیوں اور سیئات سے اجتناب کر کے, پرہیز کر کے اپنی زندگی اور اس کے قیمتی لمحات کو نیکیوں اور اطاعت سے مزین اور آراستہ کر لے تو یہ اس کی کامیاب اور خالق و مخلوق کے نزدیک اشرف, اکرم اور اعلیٰ ہونے کی سب سے بڑی نشانی ہے, اور اسی کا نام تقویٰ اور پرہیزگاری ہے. اور سامعین, روزہ رکھنے کا یہی مقصد اصلی ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ بقرہ آیت نمبر 183 اور 184 میں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات. اے ایمان والو, تم پر روزہ فرض کیا گیا جس طرح فرض کیا گیا تھا تم سے پہلے لوگوں پر, تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. یہ گنتی کے چند روز ہیں. سامعین کرام, تقویٰ کا معنی ہے نفس کو برائیوں سے روکنا, اور اس کا سب سے بڑا ذریعہ روزہ ہے. جیسا کہ ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا, اے اللہ کے رسول, مجھے کسی ایسے عمل کا حکم دیجئے جس سے حق تعالی مجھے نفع عطا کرے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, علیک بالصوم فإنه لا مثل له. سنن نسائی. تم روزہ رکھا کرو, اس کے مثل کوئی عمل نہیں ہے, یعنی اس جیسا کوئی عمل نہیں. سامعین کرام, اب رمضان المبارک کی آمد ہے. گویا یہ مہینہ نیکیوں اور طاعات کے لیے موسمی بہار کی طرح ہے. اسی لیے رمضان المبارک سال بھر کے اسلامی مہینوں میں سب سے زیادہ عظمتوں, فضیلتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے. اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی عظمتوں, فضیلتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی عظمتوں, فضیلتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے. آج کے لیے اتنا ہی. اگلے پوڈکاسٹ تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.